محترم جناب یوسف شیوانی صاحب پوربندر بھارت، السلام علیکم۔ آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے فرمایا برائے کر ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کو سلامت باکرامت رکھے۔ آپ نے یہ پوچھا کہ پروین کوثر کے کیا معنی؟ دیکھیں، ہم نے کتب لغت میں جو دیکھا تو پروین کے معنی ہے سات ستاروں کا چھرمٹ، یعنی اس کو عقد ثریا بھی کہتے ہیں اردو ادب میں، یعنی ثریا جو تارے ہیں اس کے ارد گرد جو تارے اکٹھے ہوتے ہیں تو اس کو عقد ثریا بھی کہتے ہیں۔ تو پروین کا ایک معنی تو ہے سات ستاروں کا جھرمٹ، اور اس کو اردو ادب میں شعرا وغیرہ جو ہے وہ عقد ثریا سے بھی تعبیر کرتے ہیں۔ دوسرا آپ نے یہ پوچھا کہ کوثر کے کیا معنی؟ کوثر اصل میں جنت کا ایک حوض ہے، جیسا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہوا، انا اعطیناک الکوثر، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو دنیا ہی میں کوثر عطا کر دیا۔ ایک تو کوثر جو ہے ایک ہاؤس کا نام ہے، ایک حوض ہے جنت میں، اور بہشت کی ایک نہر کو بھی کوثر کہا جاتا ہے۔